इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला। मुझे फिक्र अमने आलम, तुझे अपनी जात का गम है। मैं तलू हो रहा हूँ, तू गरूब होने वाला। समा दचार सदी गयूर अवाम दस्तासो इंतखाब जका जरूरी हो चितासो दचार सदीना दैव पाटे सफाया करदा। जमा दचार सदीरुनो जमा खबरे उर्दू की को जगह चाहता पैगाम व रसवल दी अगर उर्दू माने ढेर खपोएगी। मेरे चार सदा के गयूर अवाम, मैं चार सदा के तमाम पार्लियामेंटेरियन का, इस अवाम का शुक्रगुजार हूं कि इतने शॉर्ट नोटिस पर ये अवाम का जमे गफीर निकलना इस बात की गवाही है कि खैबर पख्तूनख्वा की अवाम इमरान खान के साथ खड़े थे, खड़े हैं और इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। यहाँ पर जो स्पष्टनामा पेश किया गया आरिफ अहमद ज़ई की तरफ से, वो तमाम डिमांड मुझे कबूल है और आप लोगों को दिए। इमरान खान जिंदाबाद, हुईदा से ज़वाना जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद, ज़वाना जिंदाबाद। मेरे 400 के गयूर अवाम, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि जिस दिन से मेरा इनाम अनाउंस हुआ, मेरा नाम लिया गया इमरान खान साहब की तरफ से, तो कहा गया कि हमें कबूल नहीं है, कहा गया कि हमें कबूल नहीं है, उनकी मुझे फिक्र नहीं है। मैं आप लोगों के लिए कबूल हूं कि नहीं, कबूल हूं कि नहीं। आए वो लोग जो कह रहे थे कि ये हमें कबूल नहीं है, तो देखे खैबर पख्तूनख्वा की इन अवाम की आंखों में, इन अवाम की आंखों में ये चमक देखे, ये चमक गवाही दे रहा है कि इंशाअल्लाह ताला तब्दीलियां नहीं रही, तब्दीली तब्दीली। ये इस बात की नवीद है कि इंशाअल्लाह ताला इन आंखों की ये चमक खैबर पख्तूनख्वा में नहीं, पूरे पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला इंकिलाब लाएगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे 400 के गयूर अवाम, ये लोग पहले दिन से एक प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, मैं इमरान खान की तरह आप लोगों से पूछूंगा कि ये मेलू क्या है। मेरे 400 के गयूर अवाम, ये बातें इंतहाई जरूरी हैं, आपने गौर से सुनी है। इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुझे दहशतगर्द बनाने की नाकाम कोशिश की है। इन्होंने बार बार टीवी पर यह पैगाम दिया है कि ये दहशतगर्द है, ये नाअहल है, और पहले दिन से लगे हुए हैं कि ये डिलीवर कर नहीं कर पाएगा। ये डिलीवर नहीं कर पाएगा, ये बच्चा है, इसका एक्सपीरियंस नहीं है। पहले दिन से लेकर आज तक इमरान खान के विजन के मुताबिक मैंने तमाम फैसले किए हैं। मैंने वो फैसले किए हैं जो इमरान खान साहब के नजरिए के मुताबिक है। मैंने कहा है कि नो मिलिट्री ऑपरेशन, ड्रोन अटैक्स ना मंजूर, और वो तैयारों की बमबारी जिससे कोलेटरल डैमेज होता है, वो हमें काबिल कबूल नहीं है। मैंने कहा है कि इंशाअल्लाह ताला हेल्थ में जिस तरह इमरान खान का विजन होगा वही फैसले होंगे, एजुकेशन में वही फैसले होंगे, ब्यूरोक्रेसी के लिए वही हिदायत होंगी जो इमरान खान के थे।
ये तमाम फैसले मैं इमरान खान के विजन के मुताबिक कर रहा हूं। پختونخوا کی خوشحالی پکار دا یار عمران خانی پکار دا یار اس کا اب اتنا بھی لیول نہیں ہے کہ اس پہ میں 1 منٹ تقریر کروں. میرے چاہتا کہ غیور عوام اذان کا ٹائم ہے، کچھ دیر باقی ہے، میں کچھ ضروری باتیں کرتا ہوں، آپ برائے مہربانی آرام سے سنیں. میرے عزیز ساتھیوں، آپ کے توسط سے پورے پاکستان کو یہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ میں عمران خان کے ویژن کے مطابق انشاءاللہ تعالی تمام اقدامات کروں گا. پالیسی صرف عمران خان کی چلے گی. خیبر پختونخوا صرف اور صرف عمران خان کا ہے. مجھے ووٹ عمران خان کی وجہ سے ملا ہے اور میں انشاءاللہ تعالی تمام فیصلے عمران خان کی ہدایت کے مطابق کروں گا انشاءاللہ تعالی. میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنے لیڈر اپنے قائد جناب عمران خان سے آپ سے ملوں. جس دن میں نے حلف لیا، میں نے کہا کہ میں تمام آئینی اور قانونی طریقے اپناؤں گا. میں جاؤں گا عدالت. میں عدالت گیا، اس سے پہلے میں نے پنجاب حکومت کو اور وفاقی حکومت کو لیٹر لکھے کہ مجھے اپنے لیڈر سے ملنے دے. میں نے وزیر اعظم صاحب کو کہا کہ مجھے اپنے لیڈر اپنے قائد سے ملنے دے. عدالت نے پرسوں حکم دیا، کل حکم دیا کہ مجھے عمران خان میرے لیڈر میرے قائد سے ملنے دیا جائے، لیکن مجھے ملنے نہیں دیا گیا. تو میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں عوام کے درمیان جاؤں گا، اپنا مقدمہ عوام کے سامنے رکھوں گا اور انشاءاللہ تعالی اب انصاف سڑکوں پر ہوگا انشاءاللہ تعالی. میں آپ لوگوں کے پاس آیا ہوں، لیکن اس کے بعد میرے عزیز ساتھیوں یہ بات غور سے سنو. اس کے بعد مجھے کہا گیا کہ تم نہ جاؤ، چارسدہ نہ جاؤ، خیبر نہ جاؤ، کرک نہ جاؤ، کیونکہ تمہاری جان کو خطرہ ہے، تم مارے جاؤ گے. تو میں ایک بات کہتا ہوں کہ میری یہ زندگی میری قوم کی امانت ہے. میری زندگی میرے قوم کے لیے ہے. میری یہ کرسی میرے قوم کے لیے ہے. میرا جینا مرنا میرے قوم کے لیے ہے. ہم عمران خان کے وہ سپاہی ہیں جو تاریخ راہوں میں مارے جاتے ہیں اور تمغے کسی اور کو دیے جاتے ہیں. ہمیں نہ مرنے کا خوف ہے نہ تمغوں کی لالچ ہے. انشاءاللہ تعالی عمران خان کے لیے جیئیں گے، عمران خان کے لیے مریں گے انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں، میں کل انشاءاللہ تعالی خیبر امن جرگے میں جا رہا ہوں، وہاں پر بھی عوام نکلے گی. آپ لوگ جس جوش جس جذبے کے ساتھ نکلے ہیں، جس طرح ایک نیا جذبہ آپ میں آیا ہے، آپ لوگوں نے نہ ہی مایوس ہونا ہے نہ ہی نا امید ہونا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اس ملک میں حقیقی آزادی کے ذریعے آئین اور قانون کی بالادستی بھی لائیں گے اور ظالموں کو، فاسقوں کو اور ان لوگوں کو جس نے اس ملک پر، اس قوم پر ظلم جبر کیا ہے، ان کو انصاف کے کٹہرے میں بھی لائیں گے انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں، آج ہنگو میں آئی ڈی بلاسٹ ہوا جس میں ہمارا ایک ایس پی اور دو کی 3 سپاہی شہید ہوئے. یہ وہی پالیسی ہے جس کا بار بار ہم ذکر کرتے ہیں کہ یہ بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں. وہ ہمیں اعتماد میں لیے بغیر بند کمروں کے فیصلے ہم پر مسلط کرتے ہیں. لیکن ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ اس کے بعد تمام فیصلے خیبر پختونخوا کی حکومت، خیبر پختونخوا کے عوام، خیبر پختونخوا کے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیے بغیر ایک فیصلہ بھی نہیں مانیں گے انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں، تیاری پکڑو، کیونکہ میرے لیڈر میرے قائد نے کہا ہے کہ تیاری پکڑے. تیار ہو انشاءاللہ تعالی. پارٹی کی طرف سے جب بھی ہدایت آئیں گی تو چٹان کی طرح کھڑے بھی ہوں گے، باہر بھی نکلیں گے اور اپنے لیڈر کو
باہر بھی نکالیں گے انشاءاللہ تعالی وما علینا الا البلاغ